बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। तुर्की ने इसराइल पर तजारती पाबंदियां आयद कर दी। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने रफ़ा को निशाना बनाने का कहा है, जबकि बेयारो मददगार फ़लस्तीनियों के कत्ले आम का सिलसिला जारी है। ऐसे में तुर्की की जानिब से अहम ऐलान सामने आया है। खबरसार इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की की वजारत तजारत का कहना है कि गजा में जंगबंदी होने तक इसराइल को मुख्तलिफ अशिया की बरामदगी पर पाबंदी आयद करने जा रहे हैं। तुर्की की वजारत तजारत के मुताबिक 54 मुख्तलिफ कैटेगरीज के तहत बरामद की जाने वाली अशिया पर पाबंदी आयद की जा रही है, जिसमें स्टील की मसनूआत, तमीराती सामान, मशीनरी और दीगर अशिया शामिल हैं। रफ़ा पर हमले की तारीख तय कर ली, हमला ज़रूर करेंगे, नेतन्याहू की धमकी। इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने ऐलान किया है कि इनके मुल्क ने रफ़ा के गुंजान आबाद शहर पर एक भरपूर फौजी हमले के लिए एक तारीख भी मुकर्रर कर ली है, ताकि गजा के जनूब में हमास के इस आखिरी गढ़ को ख़त्म किया जा सके। वाज़ेह रहे कि रफ़ा शहर के इंतहाई जनूब में मिस्री सरहद के साथ जुड़ा हुआ शहर है, जिस पर 15 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी पनाह गज़ीनों ने 7 अक्टूबर से जारी जंग में पनाह ले रखी है। इसराइल रफ़ा पर हमले से बाज रहे और फौरी जंगबंदी का एहतमाम करे। फ्रांस, मिस्र और उर्दन के रहनुमाओं ने रफ़ा पर इसराइल के इम्कानी हमले के हवाले से खबरदार कर दिया और कहना है कि इसराइल की एक बड़ी जारहाना कार्रवाई होगी, इसलिए इससे ग्रेज किया जाए और फौरी तौर पर गजा में जारी जंग को बंद किया जाए। ये बात तीनों मुल्कों के रहनुमाओं ने कई अखबारात में शाया होने वाले मुश्तरका अदालती नोट में कही है। काहिरा जंगबंदी मुज़ाकरात हमास ने नई तजावीज़ का जायज़ा लेना शुरू कर दिया। हमास ने 6 हफ्तों के लिए जंगबंदी की नई तजावीज़ सामने आने पर इनका जायज़ा लेना शुरू कर दिया। तजावीज़ में इसराइल और फ़लस्तीनियों दोनों के बदले में रिहाई की तजावीज़ भी शामिल है। हमास की तरफ से बताया जा रहा है कि ये तजावीज़ काहिरा में होने वाले जंगबंदी मुज़ाकरात के दौरान सामने आई हैं। इसराइली हमले के बाद ईरान ने शाम में नया कौंसल खाना खोल दिया। इसराइली हमले के एक हफ्ते बाद ईरान ने शाम के दारुल-हुकूमत दिमश्क में नया कौंसल खाना खोल दिया है। आलमी खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर ने शाम के दारुल-हुकूमत दिमश्क में कौंसल खाने की एक नई इमारत का इफ्तिताह कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर ने शाम के वज़ीर ख़ारजा फैसल मकदार के हमरा नए कौंसल खाने की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। इसराइल ईरानी मिसाइलों के निशाने पर। ईरान के नीम सरकारी खबरसार इदारे ने एतवार के रोज़ जारी किए गए इंफोग्राफिक में कहा है कि ईरान के पास 9 किस्म के ऐसे मिसाइल मौजूद हैं जो इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों तक पहुंचने की सलाहियत रखते हैं। ईरानी खबरसार इदारे ने ये रिपोर्ट शाम में ईरानी कौंसल खाने पर इसराइली हमले के बाद जारी की है। रूस में सैलाब ने तबाही मचा दी। रूस भर में 10,400 से ज़ायद मकानात सैलाब की जद में आ गए। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक रूस की हंगामी सूरत हाल की वजारत ने ऐलान किया है कि रूस भर में मकानात ज़ेरे आब आ गए हैं, क्योंकि तेज़ी से पिघलने वाली बर्फ़ यूरोप के कुछ बड़े दरियाओं में जा मिली। इसराइल रफ़ा के इनखला के लिए 40,000 खैमे खरीद रहा है। एक इसराइली एहलकार ने एसोसिएटेड प्रेस को बताया है कि इसराइल रफ़ा से फ़लस्तीनियों के इनखला की तैयारी के लिए 40,000 खैमे खरीद रहा है। इसराइली एहलकार ने नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर खबरसार एजेंसी से बात करते हुए कहा है कि ये खैमे जनूबी गजा शहर में मुतवक्का ऑपरेशन की तैयारियों का हिस्सा थे। इसराइल कह चुका है कि इसके पास रफ़ा हमले से पहले शहरियों को निकालने का मंसूबा है और वजारत दिफा ने खैमों के सप्लाई करने के लिए एक टेंडर शाया किया है। इसराइल का दावा है कि रफ़ा हमास का आखिरी गढ़ है और इसका कहना है कि वो शहर में ज़मीनी फ़ौज भेजेगा, लेकिन अमेरिका समेत आलमी बरादरी ने इस हमले की मुखालफत करते हुए कह रखा है कि वो वहाँ पनाह लेने वाले 10 लाख से ज़ायद बेघर फ़लस्तीनी शहरियों के लिए तबाहकुन होगा।
مودی سرکار کانگریس کے انتخابی منشور سے خوفزدہ ہیں۔ کانگریس نے جو منشور جاری کیا ہے اس میں وہی سوچ جھلک رہی ہے جو آزادی کے وقت مسلم لیگ کی تھی۔ تفصیلات کے مطابق بھارت میں عام انتخابات میں بس کچھ ہی دن باقی ہیں، لیکن مودی سرکار اپنی مذموم حرکتوں سے باز نہ آئی۔ بھارتی عوام میں مسلسل نفرت اور مسلم مخالف پروپیگنڈا پھیلانے کے ساتھ ساتھ مودی سرکار اپوزیشن جماعتوں کے در پہ ہیں۔ سعودی عرب کا پاکستان کے مرکزی بینک میں ڈپازٹ 3 سے بڑھا کر $5 ارب کرنے کا فیصلہ۔ سی ای او سعودی عربیہ ہولڈنگ کمپنی محمد القحطانی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب نے $5 ارب کے سرمایہ کاری منصوبے پر عمل درآمد تیز کر دیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کے دورہ سعودی عرب اور ولی عہد سے ملاقات میں اہم پیش رفت ہوئی ہے اور پاکستان اور سعودی عرب نے $5 ارب کے سرمایہ کاری منصوبے پر عمل درآمد تیز کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ اسرائیل نے لبنان میں حزب اللہ کے کمانڈرز کو فضائی حملے میں نشانہ بنایا ہے، جس کے نتیجے میں 2 اہم کمانڈرز اور ایک جنگجو جاں بحق ہو گیا۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے فضائی حملے میں حزب اللہ کی ایک اہم فوجی تنصیب کو نشانہ بنانے کی تصدیق کی ہے، جس میں بڑے پیمانے پر مالی اور جانی نقصان ہوا۔ اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ فضائی حملے میں حزب اللہ کے کمانڈر وسام الطویل اور فیلڈ کمانڈر علی احمد حسین کو نشانہ بنایا گیا، جبکہ تیسرے کی شناخت نہیں ہو سکی۔ نئی سیاسی جماعت کی رجسٹریشن شاہد خاقان عباسی نے الیکشن کمیشن کو کوائف جمع کروا دیے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق رہنما شاہد خاقان عباسی نے نئی سیاسی جماعت رجسٹرڈ کروانے کے لیے الیکشن کمیشن میں درخواست جمع کروا دی۔ کوائف جمع کروانے کے موقع پر سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سیاسی جماعت کی رجسٹریشن کے لیے الیکشن کمیشن کو مطلوبہ دستاویزات فراہم کر دی گئی ہیں۔ الیکشن ایکٹ 2017 کے مطابق سیاسی جماعت رجسٹرڈ کروا رہے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کشیدگی سے گریز کریں، امریکہ نے خبردار کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کشیدگی سے گریز کریں۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے پریس بریفنگ میں کہا کہ سیکرٹری خارجہ نے جمعے کو پاکستان وزیر خارجہ سے بات چیت کی۔ اینتھنی بلنکن نے اسحاق ڈار سے گفتگو میں مضبوط شراکت داری کی توثیق کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ دونوں وزراء خارجہ نے دو طرفہ تعلقات آگے بڑھانے پر بات چیت کی، جبکہ انسداد دہشت گردی، تجارت اور سرمایہ کاری کو وسعت دینے پر گفتگو ہوئی۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا تھا کہ خواتین کو بااختیار بنانے پر بھی بات چیت کی گئی۔ بجلی 4 روپے 92 پیسے مزید مہنگی، نوٹیفیکیشن جاری۔ حکومت نے بجلی مزید 4 روپے 92 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی۔ مہنگائی کے تائیں عوام کو ایک اور جھٹکا لگ گیا۔ نیشنل الیکٹرک ریگولیٹری اتھارٹی نیپرا نے بجلی کی قیمت میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نیپرا کی درخواست سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق بجلی 4 روپے 92 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی ہے اور بجلی کی قیمتوں میں اضافہ فروری کے فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے۔ پاکستان میں مہنگائی 50 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ عالمی بینک کے مطابق پاکستان میں بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے مہنگائی کی شرح 50% کی بلند ترین سطح پر جا پہنچی۔ رپورٹ کے مطابق عالمی بینک نے کہا ہے کہ پاکستان میں رواں مالی سال کی پہلی 6 ماہی میں مہنگائی 1974 کے بعد سب سے زیادہ رہی۔ پشاور میں عید الفطر کے پیش نظر 1 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ ضلع انتظامیہ پشاور نے دفعہ 144 کے نفاذ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس کے تحت ہوائی فائرنگ، اسلحہ کی نمائش، ون ویلنگ اور تیز گاڑی چلانے پر پابندی ہوگی۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ وہاب ریاض کے لیے پی سی بی میں نیا عہدہ تخلیق۔ پاکستان کرکٹ ٹیم میں مینیجر کا عہدہ ہونے کے باوجود وہاب ریاض کو قومی کرکٹ ٹیم کا سینئر مینیجر مقرر کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق قومی کرکٹ ٹیم کے مینیجر رہنے والے منصور رانا کی موجودگی میں سلیکشن کمیٹی کے رکن وہاب ریاض کو سینئر مینیجر بنا دیا گیا۔
ملک بھر میں عید الفطر کے موقع پر طوفانی بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے عید الفطر کے موقع پر شدید بارشوں کی نوید سنا دی۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں ژالہ باری کے بھی امکانات ہیں۔ عرفان علی کاٹھیا کا مزید کہنا تھا کہ 12 اپریل سے گجرانوالہ، لاہور، فیصل آباد، سرگودا، ڈی جی خان، ملتان، ساہیوال ڈویژن میں بارشیں ہوں گی۔ بہاولپور ڈویژن کے اضلاع بھی تیز بارشوں کی زد میں رہیں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔